अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू संगत मां हमां जो मेज़बान फयाज़ नाइच। नाज़रीन, मुल्क जी सियासत जेका हमेशह हर वक्त हिकिड़े उन में जे मथां हर वक्त हिकिड़ी लहरुनि जी सूरत हाल रहे थी। हिकिड़े लहरूं उभार ऐं लहवार जो जेको सूरत हाल में हर वक्त हिकिड़े लहरूं उभरंदियूं रहनि थियूं। अॼुकल्ह जेको आहे उन हवाले सां जेका लहरूं आहिनि उहे हुकूमत जे ख़ात्मे जे सिलसिले में हली रहियूं आहिनि। उन हवाले सां जेका पेशरफ़्त थी उन गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि में उनमें अॼु जेका आहे उहा मुलाक़ात थी आहे MKM जे वफ़द जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग जे सदर मियां शहबाज शरीफ़ साहब सां। उनखां पहिरें कल्ह असां ॾिठोसीं त PMLN जी जेका आहे मीटिंग थी हुई सेंट्रल एग्ज़ीक्यूटिव कमेटी जी, जंहिंमें PMLN इहो फ़ैसिलो करे वरितो आहे त नो कॉन्फिडेंस मूव लाइ अॻिते वधिणो आहे। उनखां अॻे असां ॾिठोसीं त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऐं अॻूणो सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो शरीक चेयरमैन आसिफ़ अली ज़रदारी साहब सां मुलाक़ात कई। शहबाज शरीफ़ ऐं उनखां अलावा मरियम नवाज़ साहिबा उन्हनि जी जेका मुलाक़ात थी हुई, उनखां पोइ इहो सभु जेको आहे कलो को इजलास ऐं ॾोकी जेका मुलाक़ात आहे उहा बिल्कुलु वाज़े आहे त मुख़ालिफ़ धुर जेका आहे उहा हिन वक़्तु नो कॉन्फिडेंस मूव ते इतफ़ाक़ करे चुकी आहे। ऐं PMLN जेका पहिरें चयो पई त हू नो कॉन्फिडेंस मूव में न वेंदा, पर हाणे ज़रदारी साहब जी हिन मुलाक़ात खां पोइ ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जी मुलाक़ात खां पोइ PMLN इहो मूड ठाहे वरितो आहे त हुननि खे नो कॉन्फिडेंस मूव में वञिणो आहे। न सिर्फ़ु मूड ठाहे वरितो आहे पर अॼोकी मुलाक़ात मां लॻे इहो थो त सरगर्मियूं तेज़ थी वियूं आहिनि। हे सॼी सूरत हाल किथे दंग कंदी ऐं छा ऑप्शन्स हूंदा मुख़ालिफ़ धुर वटि ऐं हुकूमत वटि छा ऑप्शन हूंदा ऐं मुल्क जो इनकमिंग सिनेरियो छा हूंदो, इन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामेर तजनिगार जनाब अमार मसूद साहब खां। अमार साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप सिंधी में गुफ्तगू कर रहे थे, मुझे कोई थोड़ी सी गुफ्तगू समझ आई, लेकिन ये मुझे जुबान बहुत पसंद है, बहुत मीठी जुबान है, मेरी बदकिस्मती है कि मैं पूरी तरह इसको समझता नहीं। कोई मसला नहीं है सर, ये सारी इंडस वैली की ज़बानें हैं, सिंधी हो, सराइकी हो, अपना पंजाबी हो, बल्तिस्तानी हो, बल्ती हो या कश्मीरी हो, ये सारी जो है अपना इंडस वैली की ज़बानें हैं और ज़ाहिर है उनमें काफ़ी हमें एक दूसरे की ज़बानें अच्छी लगती हैं। बहरहाल बात कर रहे थे कि मुलाकातें हुई हैं ज़रदारी साहब और बिलावल साहब की, PMLN की क़यादत शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ दोनों बैठे हुए थे उस मुलाकात में। मतलब वो जो एक ये तासुर होता है पाकिस्तान की सियासत में कि एक बहुत ही तेज़ मसाले वाली नून लीग है जो नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ उसको रिप्रेजेंट करती हैं, फिर एक जो है वो कम मसाले वाली जो है वो अपना नवाज़ लीग है जिसको शहबाज शरीफ साहब रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन उस मुलाकात में दोनों फ्लेवर मौजूद थे और मुलाकात के बाद हमने देखा कि कल CEC का इजलास हुआ नून लीग का और इत्तेफाक हुआ कि अपना नो कॉन्फ्रेंस में जाया जाएगा। और आज फिर PMLN के सदर शहबाज शरीफ के साथ MKM के वफद ने मुलाकात की है। क्या इस सारे इन मुलाकातों, इस इजलास और इस सारे मंजरनामे को एज एन एनालिस्ट आप किस तरह देखते हैं? अच्छा भाई, बात ये है कि अ लॉट इज हैपनिंग, बहुत कुछ अचानक ही शुरू हो गया है। जाहिर है इस हुकूमत की जो कारकर्दगी है उसके हवाले से एक लावा जो टपक रहा था जो अवाम में था, अवामी दबाव बढ़ा, सियासी जमातों को अपने इख्तलाफात खत्म करना पड़े और आपने देखा कि PMLN और पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता दिनों बड़े हार्ड फुटिंग पे एक दूसरे के खिलाफ बात करती रही, लेकिन अचानक ये आसिफ ज़रदारी साहब ने और बिलावल भुट्टो साहब ने ये दौरा उन्होंने मरियम नवाज का वहाँ नहीं किया, मॉडल टाउन किया जहाँ शहबाज शरीफ का ऑफिस है। तो ये और फिर काफ़ी से मुलाकातें हो रही हैं पीपल्स पार्टी की, शहबाज शरीफ साहब मिले MKM की क़यादत से और यूँ लग रहा है कि कोई बहुत बड़ी चीज़ प्लान हो रही है। ये कामयाब कितना होती है इसके बारे में जाहिर है हमारे जहनों में बहुत से सवाल हैं। माजी में भी हम बहुत कुछ देख चुके हैं कि बहुत कुछ होना था, बहुत कुछ का प्रॉमिस किया गया, बहुत बड़ा तूफान का पेशखेमा चीजें लगी, लेकिन फिर उसके बाद कोई नतीजा नहीं निकला। आपने एक बात बहुत दुरुस्त की कि नून लीग के पास दो किस्म के मसाले हैं, एक कम तेज है, एक जरा ज्यादा तेज है। इस दफा मेरे ख्याल में उन्होंने दोनों मसालों का इस्तेमाल करना जो है वो दोनों मसाले रखे हुए हैं।
دیکھیے اگر تحریک عدم اعتماد آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے کہ تحریک عدم اعتماد اگر منظور ہوئی تو وہ کس طرح منظور ہوگی. ظاہر ہے اتحادی ساتھ چھوڑ جائیں گے. ظاہر ہے کہ تحریک انصاف میں وہ لوگ جو اب تیار بیٹھے ہوئے ہیں 20-22 لوگ حکومت کو چھوڑنے کے لیے وہ الگ ہو جائیں گے. لیکن ظاہر ہے وہ اشاروں پر ہوتے ہیں, تو اگر وہ اشارہ مل جاتا ہے تو پھر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی. فرض کیجئے کہ اشارہ نہیں ملتا اور یہی سارا سسٹم چلتا رہتا ہے, سیاسی جماعتوں کی یہ کاوشیں ناکام ہوتی ہیں اور یہ ملاقاتیں سب بے سود ثابت ہوتی ہیں. اس صورت میں کیا ہوگا؟ نون لیگ کے پاس دوسرا آپشن بالکل ریڈی میڈ اویلیبل ہے اور وہ لانگ مارچ کا آپشن ہے, اور اس سارے عرصے میں بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا اس ساری کارروائی میں. میرے خیال میں یہ 2-3 ہفتے کے اندر یہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا کہ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ اور ہمارے مستقبل کے سیاسی منظرنامے پر کیا لکھا ہوا ہے. اچھا, موسٹ لائکلی سینیریو کیا ہے اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے یہ, اگر ہم ایک فرض کرتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور اپوزیشن کی جماعتیں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں وہ تو اپنا دعویٰ کرتے رہے ہیں. میں پرسوں ملا تھا اپنا ہمارے جو سابق وزیر اعظم جناب شاہد خاقان عباسی صاحب سے, وہ آئے تھے یہاں پہ, تو میری ان سے ملاقات ہوئی تھی, تو وہ تو بالکل دعوے دار ہیں کہ 22 لوگ تو اس کو وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں کہ وہ حکومت کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہیں, وہ اس وقت جو ہے وہ کریں. اگر یہ, اور پھر جس طرح آپ نے کہا کہ بلاول صاحب اور زرداری صاحب جا کے ملے ہیں اپنا چودھری برادران سے, اور آج ایم کیو ایم سے ملاقات ہوئی ہے, یہ 2 اتحادی جو ہیں اگر وہ ہوتے ہیں 22 لوگ ادھر سے ٹوٹتے ہیں, یہ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم منیمم کر کے آپ کو بتا رہے ہیں, لیکن اس سے تعداد کہیں زیادہ بڑی ہے. اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر موسٹ لائکلی سینیریو کیا ہوگا؟ کوئی نئی حکومت بنے گی یا الیکشن میں جایا جائے گا؟ یہ بنیادی سوال ہے. جی بالکل, بہت اہم سوال ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ منظور ہوتی ہے, حکومت تبدیل ہوتی ہے. تحریک عدم اعتماد کے بھی جو ڈگریز ہیں اس میں یہ ہے کہ کیا پنجاب سے یہ شروع کرتے ہیں, اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف کرتے ہیں, یا پھر ڈائریکٹ عمران خان صاحب کے پاس ہوتے ہیں. جو میری اطلاعات ہے تو یہ سجیشن بھی آئی کہ پنجاب میں بھی عدم اعتماد بہت آرام سے ہو سکتی ہے, اسپیکر کے خلاف بھی, لیکن یہ ڈائریکٹ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں گے اور اس کی پوری کوشش کریں گے. اگر یہ ہو جاتا ہے اس وقت جو کچھ ہونا ہے وہ ڈسکس ہو چکا ہے, اس کی بہت سی باتیں ریویل نہیں کی گئی, لیکن کچھ سورسز یہ بتاتے ہیں, خاص طور پہ میرا تعلق کچھ پی ایم ایل ایف کے سورسز سے ہے, تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ اس وقت یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کے جانے کے بعد تحریک انصاف کا جو گروپ بنے گا, جو 22 سے 40 لوگوں تک ان کی تعداد ہو سکتی ہے, اس گروپ میں سے کسی ایک شخص کو پرائم منسٹر بنایا جائے, اور نہ مسلم لیگ نون نہ پیپلز پارٹی, ان دونوں میں سے کوئی پریمیئر شپ نہیں. لیکن آپ کو یاد ہے نا کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کی نیشنل اسمبلی کے اندر ممبر تعداد وہ 156 کی ہے. اگر 40 لوگ بھی آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے 116 ممبر پھر بھی پی ٹی آئی کے انٹیکٹ ہوں گے. جی, اس کے بعد سارے اتحادی بھی الگ ہو جائیں گے, اور وہ آپ میرے خیال میں آپ جیسے سیزنڈ آدمی کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جب چال چلنا شروع ہوتی ہے تو وہ چال کس طرح چلتی ہے. نمبر گیم مینیج کی جا سکتی ہے. دیکھیے آپ نے سینٹ میں نہیں مینیج کی کہ اپوزیشن کے 57 لوگ ہیں اور اس کے باوجود 104 کے ہاؤس میں آپ اپنا اسپیکر نہیں بنا سکے. مطلب یہ ہے کہ جب نئی حکومت پی ٹی آئی کی حکومت بنے گی, کہ پی ٹی آئی لیڈ گورنمنٹ بنے گی, تو پھر اس میں سے 156 کی اکثریت جو ہے وہ اس طرف چلی جائے گی. اس میں دیکھیے, میں اس سے اگر مجھے آپ جملہ مکمل کرنے جی سر, اس میں آگے جو نواز شریف صاحب کی ریکوائرمنٹ ہے, نواز شریف صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر یہ ممکن ہو جاتا ہے اور پی ٹی آئی کا وزیر اعظم آ جاتا ہے, اور میں نام بھی جن ناموں پہ کام ہو رہا ہے اس میں سے ایک نام پرویز خٹک صاحب ہے, تو اگر وہ نام کوئی آ جاتا ہے تو پھر نواز شریف صاحب بڑا اسٹرکٹ اس بات پر ہے کہ پھر وہ 3 مہینے 6 مہینے نہیں رہے گا, وہ 15 دن کے اندر الیکشن کرائے گا, الیکشن اناؤنس کر دے گا.
یہ بڑی ان کی آپس کی بہت اہم ان کا نقطہ ہے کہ وہ زیادہ وقت نہیں دینا چاہتے. لیکن اس میں 2-3 باتیں اور ہیں. ایک تو جون میں بجٹ آ رہا ہے. یہ صورتحال میں بجٹ اگر کوئی پیش کرے گا تو وہ کوئی ایسا لوگوں کو فلاح نہیں دے سکتا بلکہ اس حکومت کی جتنی ساری غلطیاں ہیں اس کا الزام اپنے ذمے لے گا. بجٹ بھی کنسیڈریشن ہے, ایکسٹینشن کا معاملہ بھی کنسیڈریشن یقیناً ہوگا, اور اس کے بعد بلدیاتی انتخابات کا معاملہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے. تو بہت ساری کنسیڈریشن ہے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ یہ اس حکومت کو گرانے کی اپوزیشن کی آخری کوشش ہے. اس لیے کہ جولائی میں انتخابات ہوئے تھے. اگر یہ تحریک عدم اعتماد نہیں کامیاب ہوتی, مارچ جولائی میں 4 سال ہو جائیں گے, لاسٹ ایئر الیکشن پریپریشن کا ہوتا ہے, پھر کسی حکومت کو گرانے کا فائدہ ہی کوئی نہیں. یہ شہباز شریف اینڈ آصف زرداری اینڈ بلاول بھٹو یہ سارے مل کر ایک لاسٹ ڈچ ایفرٹ کر رہے ہیں, اور بنیادی طور پر ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک طرح سے ووٹرز کو بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے تو ذرا ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں. اب یہ آپ کو بالکل پتہ چل جائے گا کہ کس طرح لوگ موو کرتے ہیں, وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں, کس طرح اتحادی بھاگتے ہیں, تو ذرا ان کو بھی ٹیسٹ کر لیا جائے گا. اور اگر وہ لیکن اس میں کا تو آپشن 2 مسئلے ہیں عمار مسعود صاحب. ایک تو یہ ہے کہ جو لوگ پی ٹی آئی سے منحرف ہوں گے, مثال کے طور پر پرویز خٹک صاحب, اور جس طرح اپنا کسی زمانے میں مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ نون لیگ کی ٹکٹ بکی ہے. آپ کو یاد ہوگا سینیٹ کے جب انتخابات ہو رہے تھے اور اپنا یوسف رضا گیلانی صاحب قومی اسمبلی سے کامیاب ہوئے تھے ایز اے سینیٹر, اور حفیظ شیخ صاحب کو شکست آئی تھی, تو اس وقت نون لیگ نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ بکی ہے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ لوگ انہیں ہم سے اپنا وعدہ لیا ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں ہمیں ٹکٹ دیں گے تو ہم آپ کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پرویز خٹک یا کچھ اور لوگ جو 22 لوگ کہہ رہے ہیں یا 40 لوگ کہہ رہے ہیں, تو ان کو کیا پھر نون لیگ ٹکٹ دے گی, یہ نون لیگ کی طرف جائیں گے, یا یہ پھر پی ٹی آئی کا ایک گروپ بنا کے وہ لڑیں گے؟ یہ بنیادی سوال کس طرح طے ہوں گے, کیونکہ ہر ایک آدمی کی کنسٹیٹوئنسی پالیٹکس کرنے والا تو اپنا فیوچر دیکھ کے فیصلے کرے گا نا. وہ 15 دن کی اپنا پرائم منسٹرشپ کے لیے تو پرویز خٹک صاحب یا کوئی بھی آدمی اتنا بڑا رسک تو نہیں لے سکتا نا کہ وہ اپنا سارا کیریئر تباہ کر دے. اٹس اے ویری امپورٹنٹ کوشچن, بہت ہی عام سوال ہے. یہ آپ کو پتا ہے کہ حضرت ضیاء الحق کے دور سے ایک ہمارے یہاں گروپ آ گیا ہوا ہے جو الیکٹیبلز جنہیں ہم کہتے ہیں. وہ کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں, اپنا فائدہ دیکھتے ہیں, نہ ان کی سیاسی جماعتوں سے کوئی وفاداری ہوتی ہے. وہ خاص قسم کا گروپ بن گیا ہوا ہے جو کہ بڑا انفارچونیٹ ہے ہماری سوسائٹی میں اور ہماری پالیٹکس اور ڈیموکریسی میں. جو معاملہ اس پہ پی ایم ایل این میں, اور یہ میں آپ کو باوجود لڑائی سے بتا رہا ہوں, بڑی سیریس ڈبیٹ ہے. 2 طرح کے لوگ ہیں. ایک طرح کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے سب سے پہلا کوشش تو کرنی چاہیے کہ کسی بھی طرح عمران خان کو ہم نکالیں, اور بے شک ہمیں مسلم لیگ نون کی سیٹ آفر کرنی پڑے تو کرنی چاہیے. ایک دوسرا فیکشن بھی اس کے اندر ہے جو کسی طور پر یہ نہیں مانتا کہ ہمیں اس طرح کے الیکٹیبلز کو لینا ہے, کیونکہ یہ وقتی فیصلہ ہوگا. مستقبل میں یہی الیکٹیبل جو آج ہمارے ساتھ آ جائیں گے بھاگتے ہوئے, اور یہ کل کو پھر اڑتے پرندے ہیں کسی اور جانب اڑ جائیں گے, تو ان کا ٹکٹ دینے کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ فیوچر میں ہمیں نقصان پہنچا سکیں گے. سلسلے میں ابھی تک ان کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. لیکن کل نواز شریف صاحب نے جو گفتگو کی میڈیا سے 2-3 منٹ کی, اس میں ایک نقطہ انہوں نے بیان کیا, اور وہ نقطہ انہوں نے یہ کہا کہ اب ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ہم نے ہر قیمت پر اس ظالم فاسق جابر حکومت کے شکنجے سے خود بھی نکلنا ہے اور عوام کو بھی نکالنا ہے. اس سے گمان کیا جا سکتا ہے, زیوم کیا جا سکتا ہے کہ اب وہ ہر حربہ استعمال کرنا چاہتے ہیں, چاہے اس کے لیے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہی ان الیکٹیبلز کو دیے جا سکیں. یہ تجزیہ ہے, خبر نہیں. لیکن جو بات ہو رہی ہے کہ جو میرے اپنا ذرائع کہتے ہیں کہ نون لیگ کے اندر یہ ڈیبیٹ ہے کہ سرائکی بیلٹ کے اندر یا کے پی کے اندر تو ہم اپنی سیٹ پی ٹی آئی کے لوگوں کو دینے کے لیے
तैयार हैं, लेकिन सेंट्रल पंजाब और दूसरे इलाकों में जो नॉर्दर्न पंजाब है वहाँ पे क्योंकि हमारे लोग कोई 500 से, कोई 1000 से, कोई 1500 से, कोई 2000 या 4000 से जो हारा है, वो लोग दरअसल हारे नहीं हैं, वो हमारे फतेहमंद लोग हैं और वो मैनेज हुए थे। उस वजह से हम अपने लोगों को क्यों वहाँ पे डिस्क्रेडिट करें। तो ये एक बहुत सीरियस डिबेट है नून लीग के अंदर कि जो हमारे अपने हलके हैं और ख़ास तौर पर जो है सेंट्रल पंजाब और अपना पोटोहार वाला इलाका जो है उसमें से वो वहाँ पे हम पीटीआई के लोगों को सीट का आसरा वो नहीं देना चाहते। वो सराकी बेल्ट के अंदर कहते हैं कि चलो वहाँ पे हमें जहाँ पे हम वीक विकेट पे हैं वहाँ पे तो हम दे सकते हैं, या केपी के अंदर हम दे सकते हैं, लेकिन जहाँ पे हमारी स्ट्रांग होल्ड है और हमारे लोगों को 500, 1000, 1500, 2000 से हराया गया है, वो हम सीटें क्यों दे पीटीआई वालों को जब हमारे लॉयलिस्ट हमारे साथ खड़े हुए हैं। इसके दो पहलू हैं और आप बिल्कुल दुरुस्त तरफ निशानदेही कर रहे हैं। इसका एक पहलू तो ये है कि जो आपने एक्सप्लेन किया कि जाहिर है पीटीआई पीएमएलएन के वर्कर्स ने बड़ी मेहनत भी की है, मारे भी खाई है गुज़िश्ता हफ्ते में, तो वो टिकट के हकदार होते हैं। दूसरा इसका एंगल बहस का ये है कि जो वोट को इज्जत दो का नारा है ना, वो लगाना आसान है लेकिन वो निभाना बहुत मुश्किल है। और ये बुनियादी तौर पर तो आप लोगों को शऊर देने की बात कर रहे हैं, जमहूरी शऊर देने की बात कर रहे हैं। लोगों में जब जमहूरी शऊर आ जाता है तो वो फिर लीडरान से अकीदत नहीं रखते, वो उनसे सवाल करते हैं। अगर मुस्लिम लीग नून ने इस तरह की कोई बात की कि उन लोगों को टिकट दे दिए और वक्ती फायदा उठाया, तो मेरे ख्याल में जो अवाम की तरफ से जो लोग उनके साथ रहे हैं उनकी तरफ से इन्हें रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा और वो बिल्कुल करना चाहिए। मैं बिल्कुल इस हक में हूं कि आप वक्ती फायदे के लिए अपने बेसिक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स पर या अपने उन वर्कर्स पर जिन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की है, जिन्होंने मारे खाई हैं, उन पर कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, नहीं करना चाहिए। वोट को इज्जत दो, आपने पूरे मुल्क में तो ये लागू करना है या लोगों को ये सोच देनी है, लेकिन इस सोच को अपनी जमात में भी करके दिखाना है। ये इट इज गोइंग टू बी तो आप कहते हैं कि अगर पीटीआई ने नून लीग ने पीटीआई के लोगों को वोट दिए तो खुद नून लीग का जो वर्कर है और जो उसका कारकुन है और जो उसका वोटर है और जो उसका सपोर्टर है वो फिर उससे बाइस होगा और उसमें वो इनहराफ भी कर सकता है। देखिए ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स है ना, इसमें यही होता है कि एक गांव में एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में 2-3 बड़े होते हैं और वो मुख्तलिफ जमातें ले संभाल लेते हैं। जो पिछली दफा नून लीग से लड़ा वो इस दफा पीटीआई से लड़ा, जो पीटीआई से लड़ा वो अगली दफा नून लीग से लड़ेगा। लेकिन अगर नून लीग जिस लेवल पर डेमोक्रेटिक सोच की दाई है इस स्टेज पर, अगर वो इस तरह करेंगी तो उनको डैमेज जरूर होगा। लेकिन ये अगर आपका ये सवाल है कि डैमेज कितना होगा तो उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जरूर होगा, लेकिन अगर ओवरऑल नेशनल पॉलिटिक्स देखी जाए तो वो उस पर इतना अफेक्ट नहीं करेगा। करना चाहिए। बड़ी मेहरबानी अम्मार मसूद साहब, आपने में ज्वाइन किया। नाज़रीन, मुल्क जा सीनियर साफ़ी नाम तजनिगार अम्मार मसूद साहब संगत गुफ्तगू था मुदी वक्फ था वक्फे खबों मोटी प्रोग्राम खत्ते वधंदा सुन संगत रहे।